Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala rasulihi lamin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min mudakkir. وقال الله تعالى في مقام آخر أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم ناظرین میرے لیے اور آپ سبھی کے لیے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آئی پلس ٹی وی کی جانب سے قرآن مجید کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت میں حاصل کر رہا ہوں انشاءاللہ اس سیریز میں اس سلسلے میں ہم آپ کے سامنے قرآن مجید کے الگ الگ پاروں کا خلاصہ کہ اس پارے میں اللہ رب العالمین نے کون کون سی باتیں بیان کی ہیں اور اس پارے میں پہلے پارے سے لے کر تیسویں پارے تک اللہ نے ہر پارے میں کون کون سی باتیں میرے اور آپ کے لیے بیان کی ہیں یہ انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی لیکن قبل اس کے کہ قرآن مجید کا خلاصہ آپ کے سامنے الگ الگ پاروں کی شکل میں بیان کیا جائے میرے اور آپ کے سامنے ایک بڑا اور اہم سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر ہم قرآن مجید کا خلاصہ یا قرآن مجید کی باتیں کیوں جانیں قرآن مجید کے اندر کیا ہے یہ ہمارے لیے جاننا کیوں ضروری ہے آئیے اس پہلے ایپیسوڈ میں اس پہلی نشست اور پہلی ملاقات میں میں آپ کے سامنے اس سوال کا جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں کہ آخر قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ تفسیر کے ساتھ معانی اور مفاہیم کے ساتھ اور اس کے اندر کیا اللہ رب العالمین نے میرے اور آپ کے لیے دنیا والوں کے لیے بیان کیا ہے یہ جاننا کیوں ضروری ہے محترم بھائیوں بزرگوں اسلامی ماں اور بہنوں ہم اور آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ قرآن مجید یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کی گئی کتاب ہے جس کو حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور 23 سالہ مدت میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کے 30 پاروں کی تمام آیتیں اللہ رب العالمین نے نازل کی اتاری یہ قرآن مجید عربی زبان میں ہے اور اس کے پڑھنے میں میرے لیے آپ کے لیے جو بھی اس کی تلاوت کرے گا بہت سارے فوائد بہت سارے اس سے منافع بندہ حاصل کر لیتا ہے بہت سارے منافع بندہ اس چیز کے ذریعے اس کتاب کے ذریعے حاصل کر لیتا ہے میرے بھائی اور بزرگوں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ایک سورہ ہے سورہ قمر اس سورہ کے اندر اللہ رب العالمین نے کئی مرتبہ ایک ہی جملہ بار بار دہرایا ہے وہ جملہ کیا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ کہ ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا ہے کوئی عبرت پکڑنے والا جو قرآن مجید کو پڑھے قرآن مجید کی آیتوں کو سمجھے قرآن مجید کا ترجمہ اس کی تفسیر پڑھے اور عبرت حاصل کرے ہے کوئی سوال آپ سے بھی یہی ہے سوال مجھ سے بھی یہی ہے سوال ہم سبھی سے یہی ہے سوال ہم سبھی سے یہی ہے کہ اللہ نے تو قرآن آسان بنا دیا اللہ نے اس کتاب کو بڑے عام فہم انداز میں ہمارے لیے اس دنیا کے اندر پیش کیا ہے لیکن کیا ہم اس قرآن سے نصیحت حاصل کر رہے ہیں کیا اس قرآن سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں کیا اس قرآن سے ہم برکتیں حاصل کر رہے ہیں کیا اس قرآن مجید سے میری اور آپ کی زندگی میں جو تبدیلیاں ممکن ہو سکتی ہیں کیا ہم اور آپ قرآن مجید کے ذریعے ان تبدیلیوں کو اپنی زندگی میں دیکھ رہے ہیں مشاہدہ کر رہے ہیں یقیناً نہیں اس سوال کا جواب یہی ہے کہ میری زندگی سے بھی قرآن مجید کے فوائد معدوم ہیں ختم ہیں
آپ کی زندگی سے بھی قرآن مجید کے فوائد معدوم ہیں، ختم ہیں. سوال یہ ہے کہ ایسا کیوں، ایسا کیوں؟ قرآن مجید جو برکتوں والا، مختلف فضائل والا، مختلف فوائد والا، اللہ رب العالمین نے اس کو بیان کیا، فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، کہ ہم نے اس قرآن مجید کے اندر اتنی اہم اور پیاری باتیں رکھی ہیں کہ جو بیمار دلوں کو شفا دیتی ہیں، جو بیمار لوگوں کے لیے شفا یابی کا ذریعہ ہیں. وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور مسلمانوں کے لیے، مومنوں کے لیے اس قرآن مجید کے ذریعے وہ اپنی زندگی میں رحمت حاصل کرتے ہیں، اللہ رب العالمین کی مہربانیاں انہیں مل جاتی ہیں. کیا ہمیں اللہ کی مہربانی حاصل ہے؟ کیا ہم اللہ کی رحمت کو حاصل کر رہے ہیں؟ نہیں کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو پڑھنا چھوڑ دیا، ہم نے قرآن مجید کی تلاوت کرنا چھوڑ دیا، ہم نے قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا چھوڑ دیا، ہم نے قرآن مجید کا خلاصہ سننا یا سمجھنا یا تفسیر پڑھنا یا سمجھنا یا سننا، یہ ساری چیزیں میں نے اور آپ نے چھوڑ دی ہیں. تو بتائیے آپ کی زندگی میں، میری زندگی میں انقلاب کیسے آئے گا؟ تبدیلی کیسے آئے گی؟ برکتیں کیسے آئیں گی؟ اللہ کی رحمت کا ایک ذریعہ جو ہے قرآن مجید کی تلاوت اور اس کا معنی اور مفہوم سمجھنا، اس پر عمل کرنا، اس چیز کو تو میں نے اور آپ نے چھوڑ دیا ہے. قرآن مجید کے جو حقوق ہیں، ان حقوق سے میں نے اور آپ نے پیچھا چھڑا لیا ہے. تو پھر آخر بتائیے کہ قرآن مجید گرچہ آپ کے گھر میں ہے، آپ کی دکان میں ہے، آپ کے مکان میں ہے، لیکن جب تک آپ پڑھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، عمل نہیں کریں گے، تب تک معاف کیجئے گا، آپ کی زندگی میں تبدیلی نہیں آئے گی، آپ کی زندگی میں انقلاب نہیں آئے گا، آپ کے سماج میں انقلاب نہیں آنے والا. اور دیکھیں، بڑے افسوس کی بات، بڑے افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں نے تو اس کتاب کو چھوڑ دیا، مسلمانوں نے اس کتاب سے پیچھا چھڑا لیا، گھروں میں طاقوں میں سجانے کے لیے اور مختلف طریقے کے ڈیزائن والے ورق میں یا مختلف طریقے کے لفافوں میں رکھ کر اسے اپنی الماری کی زینت بنا دیا. لیکن وہیں پر دوسری قومیں ایسی ہیں کہ جو اس قرآن سے فائدے حاصل کر رہی ہیں، اس قرآن مجید کو پڑھ کر وہ ترقیوں کے اعلیٰ مقام تک پہنچ رہے ہیں. آپ دیکھیں، قرآن مجید پڑھتے جائیں، سمجھتے جائیں، اگر غور سے آپ دماغ لگا کر پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ قرآن مجید کے اندر مختلف طریقے کے علوم اس کے اندر ہیں، یہ علوم کا سمندر ہے. آپ پڑھتے جائیں، پڑھتے جائیں، پڑھتے جائیں، آپ کو ہر روز کچھ نہ کچھ الگ باتیں، کچھ نہ کچھ الگ چیزیں ملتی رہیں گی. اب علماء کرام کی تفاسیر دیکھیں، الگ الگ تفاسیر، الگ الگ طریقے کے تفسیریں علماء کرام نے لکھی ہیں، کچھ مختصر ہیں، کچھ مفصل ہیں، کچھ اور تفصیل کے ساتھ علماء کرام نے لکھی ہیں. قرآن مجید پر اتنی محنتیں ہیں، اتنی محنتیں، اتنی کوششیں علماء نے کی ہیں، جانکار لوگوں نے کی ہیں، بلکہ غیر مسلموں نے بھی کی ہیں، دوسرے مذاہب کے ماننے والوں نے بھی کی ہیں، اور ان کی اپنی زندگی میں انہیں تبدیلیاں، انہیں انقلابات نظر آئے. لیکن میں نے اور آپ نے، ہم مسلمانوں نے اس کتاب کو پڑھنا، سمجھنا، عمل کرنا، اسے اپنی زندگی میں اپلائی کرنا، یہ ساری چیزیں چھوڑ دی ہیں. حالانکہ فائدے اتنے سارے ہیں، فائدے اتنے سارے ہیں اس دنیاوی زندگی کے تعلق سے بھی، اور آخرت میں بھی اس کا اتنا فائدہ ہے کہ میرا اور آپ کا ذہن حیران اور پریشان ہو جائے گا کہ ایک چیز کے ذریعے، ایک کتاب کے ذریعے اتنے سارے فوائد ممکن کیسے ہیں، پاسیبل کیسے؟ آئیے دیکھتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر مختلف مقامات پر اللہ رب العالمین نے اس چیز کا تذکرہ کیا ہے کہ یہ کتاب بڑی عظیم ہے، یہ کتاب بڑی بابرکت ہے، یہ کتاب بڑی عظمتوں والی ہے، بڑی گریٹ بک ہے. اللہ رب العالمین نے اسی لیے اس کتاب کے حوالے سے یہ فرمان جاری کر دیا، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، کہ ہم نے ہی اس کو نازل کیا ہے، اس ذکر والی کتاب کو ہم نے ہی نازل کیا ہے. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری ہے. سوال یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس سے پہلے بھی کئی کتابیں نازل کی، اس سے پہلے بھی کئی کتابوں کا اللہ نے نزول کیا، تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، اور مختلف طریقے کے صحیفے، کتابیں اللہ نے نازل کی ہیں، ان تمام کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے نہیں لی، لیکن قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے کیوں لی؟ جواب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کتاب کو پوری دنیا کے لوگوں کے لیے نازل کی ہے.
پوری کائنات کے انسانوں کے لیے نازل کیا ہے۔ اگر اس کتاب میں تبدیلی کا آپشن یا تبدیلی کا دروازہ اللہ چھوڑ دیتا، اس کی حفاظت کی ذمہ داری نہ لیتا، تو گویا کہ پوری انسانیت تباہی کی، بربادی کی شکار ہو جاتی اور تمام لوگوں کا نقصان ہو جاتا۔ اللہ رب العالمین نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لے کر دنیا کو یہ پیغام دیا کہ یہ کتاب اتنی عظیم ہے، اتنی بابرکت ہے کہ آسمان والا، کائنات کا بنانے والا، جو اس کتاب کا نازل کرنے والا بھی ہے، وہ اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے کیونکہ یہ کتاب بڑی عظیم ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقے کے احادیث میں مختلف الفاظ اور جملوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کتاب کی اہمیت کو، اس کتاب کے مقام و مرتبے کو اجاگر کیا۔ ایک جگہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ اس کتاب کے ذریعے کچھ قوموں کو بلندیاں، ترقیاں، اونچے مقام عطا کرتا ہے، ويضع به آخرین، لیکن وہیں پر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ اسی کتاب کی وجہ سے اللہ انہیں ذلت و رسوائی کے عمیق گڑھے میں ڈال دیتا ہے، ذلیل و رسوا کر دیتا ہے۔ آپ کے دماغ میں ایک سوال آنا چاہیے، آپ کے دماغ میں ایک سوال آنا چاہیے، وہ سوال کیا ہے؟ کہ کتاب ایک ہی ہے، بک وہی، لیکن اسی کتاب کی وجہ سے کچھ لوگ ترقی حاصل کر رہے ہیں اور کچھ لوگوں کو ذلت و رسوائی مل رہی ہے، کیوں؟ کیوں آخر یہ اتنا بڑا ڈفرینس، اتنا بڑا فرق کیوں؟ جواب یہ ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے ذریعے جو پیغام ملتا ہے وہ یہ کہ جو قوم اس کتاب کو پڑھے گی، اس کتاب کو سمجھے گی، اس کتاب پر عمل کرے گی، اس کتاب کی طرف لوگوں کو دعوت دے گی، اس قوم کا مقام اللہ اونچا کر دے گا، اس قوم کو اللہ ترقیاں عطا کرے گا، اس قوم کی دنیا بھی اچھی بن جائے گی اور اس قوم کی آخرت بھی بہترین اور پیاری ہو جائے گی۔ لیکن جو لوگ اس کتاب کو پڑھنا، سمجھنا، عمل کرنا چھوڑ دیں گے، اس کی طرف دعوت دینا چھوڑ دیں گے، بس قرآن کو طاقوں کی زینت بنانا، قرآن سے صرف محبت کرنا، زبانی محبت کرنا بلکہ عملی طور سے اس سے محبت نہ کرنا، جن کا صرف دعویٰ یہی ہوگا کہ یہ قرآن میری کتاب ہے لیکن تلاوت ان کی زندگی میں نہیں، ان کی زندگی میں اس پر عمل کرنا نہیں، ان کی زندگی میں اس کو سمجھنا نہیں، ان کی زندگی میں دوسروں کو اس کی طرف بلانا نہیں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کو اللہ ذلیل و رسوا کر دے گا، ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین ان کی دنیا بھی خراب کر دے گا، ان کی آخرت بھی خراب کر دے گا۔ اسی لیے علامہ اقبال رحمہ اللہ نے کہا تھا، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر، یعنی صحابہ کرام نے، سلف صالحین نے، ائمہ نے، خیر القرون کے لوگوں نے اس کتاب کو پڑھا، اس کتاب کو سمجھا، اس کتاب پر عمل کیا، اس کتاب کی طرف دعوت دی، اللہ نے انہیں اونچا مقام عطا کر دیا۔ اسی لیے آج ان کا نام ہم بڑی محبت کے ساتھ لیتے ہیں، ان کا نام بڑے پیار سے، بڑے ادب و احترام کے ساتھ لیتے، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں، اللہ نے انہیں اونچا مقام عطا کر دیا۔ لیکن جن لوگوں نے اس کتاب کو چھوڑ دیا، عمل کرنا، ساری چیزیں چھوڑ دی، اس کے حقوق ادا کرنا چھوڑ دیے، تو اللہ رب العزت نے ایسی قوم کو ذلت و رسوائی کے گڑھے میں ڈال دیا، ایسی قوم کی اللہ رب العالمین نے دنیا اور آخرت دونوں تباہ و برباد کر دی۔ ایک حدیث کے اندر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، اے میرے صحابہ، اور صحابہ کے ذریعے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری امت کو یہ پیغام اور میسج دیا، فرمایا قرآن پڑھا کرو، قرآن کی تلاوت کیا کرو، قرآن کو پڑھنا، سمجھنا، عمل کرنا اپنی زندگی کا ایک پارٹ بنا لو، ایک حصہ بنا لو۔ کیوں؟ فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ، کیونکہ قیامت کا دن ہوگا، سارے لوگ پریشان ہوں گے، اگر آپ نے دنیا کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کی ہوگی تو یہی قرآن مجید کی تلاوت اور یہ کتاب کل قیامت کے دن آپ کے حق میں سفارشی بن کر، شفاعت کرنے والا بن کر آئے گا اور اللہ رب العزت سے کہے گا، جیسا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث کے اندر بیان کیا، کہے گا اے قرآن، یہ کتاب کہے گی اللہ سے، اے ربی منعتہ النوم باللیل،
اللہ اے میرے رب میں نے اس بندے کو رات میں سونے سے روک دیا تھا کہ نیند تجھے پیاری ہے لیکن تو سو مت تو نیند کی دعوت پر لبیک مت کہے بلکہ اٹھ اور قرآن کی اس کتاب کی تلاوت کر اے اللہ اس نے نیند کو قربان کر کے تیری کتاب کی تلاوت کی میری آیتوں کو پڑھا اے اللہ فشفعنی فیہ اے اللہ اس کے حق میں میری سفارش کو قبول کر لے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس قرآن کی سفارش کو اللہ رب العالمین اس کی تلاوت کرنے والے کے حق میں قبول کر لے گا سبحان اللہ سبحان اللہ کتنا عظیم فائدہ ہے کتنا عظیم فائدہ ہے کہ اگر آپ قرآن مجید پڑھتے ہیں سمجھتے ہیں عمل کرتے ہیں تلاوت کرتے ہیں اس کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں اتنا عظیم فائدہ کہ قیامت کے دن آپ پریشان ہوں گے اور آپ کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے یہ قرآن مجید اللہ کے سامنے آ کر آپ کے حق میں سفارش کرے گا اور اس کی سفارش قبول ہوگی اور اللہ رب العالمین آپ کو اس کی سفارش کی وجہ سے جنت میں داخل کر دے گا لیکن یہ کب ہوگا جب آپ پڑھیں گے جب اس کتاب کی عظمت کو اس کتاب کے مقام کو اس کتاب کے گریٹنس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں گے اور اسے اپنی زندگی کے اندر اپلائی کریں گے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے محترم ناظرین قرآن مجید بڑی عظیم کتاب ہے بڑی اہم کتاب ہے اللہ رب العالمین نے اسی لیے اس کتاب کو اتنا عظیم بنا دیا کہ پوری دنیا مل کر بھی اس کی کاپی نہیں کر سکتی اس کی جیسی ایک آیت بھی بیان نہیں کر سکتی ایک آیت بھی لکھ نہیں سکتی اس کے جیسا کوئی ایک جملہ بھی دنیا کا بڑے سے بڑا عالم بڑے سے بڑا جانکار بڑے سے بڑا عربی لینگویج جاننے والا کوئی یہ کام نہیں کر سکتا مکہ کے عرب کے لوگوں سے زیادہ عربی زبان کا ماہر کون تھا لیکن جب قرآن مجید کی آیتیں نازل ہوئی تو جب قرآن مجید کی آیتیں نازل ہوئی تو مشرکین مکہ نے کہا کہ یہ اس بندے نے اپنی طرف سے گڑھ لیا ہے یا اپنی طرف سے بیان کرتا ہے اللہ رب العالمین نے کہا قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا کہا اگر بات ایسی ہے کہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ تم کہتے ہو کہ انہوں نے اپنی طرف سے گڑھ لیا ہے تو آؤ سارے انسان سارے جنات مل جائیں اس بات کی کوشش کریں کہ اس قرآن جیسا کوئی اور قرآن کوئی اور کتاب پیش کریں تو نہیں کر سکتے وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا چاہے آپس میں ایک دوسرے کے مددگاری کیوں نہ بن جائے یہ اللہ نے پورے قرآن کے تعلق سے کہا پھر اور نیچے اتر کر اللہ رب العالمین نے کہا اَمْ يَقُولُونَ افْتَرَى یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے گڑھ لیا ہے قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات تو اے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایسے لوگوں سے کہہ دیں کھلا چیلنج ہے اس کتاب کی عظمت دیکھیں کہ اس کی کاپی بنانے کے لیے بلکہ اس کی 10 سورہ جیسی کاپی پیش کرنے کے لیے اللہ کھلا چیلنج دیتا ہے کہتا ہے کہ فأتوا بعشر سور مثله مفتريات کہ اس قرآن مجید کی 10 سورتوں جیسی ہی سورتیں بناؤ گڑھ لو بنا لو پیش کر لو ان کنتم صادقین اگر تمہارا دعویٰ سچا ہے نہیں کر سکا کوئی بھی پیش نہیں کر سکا کوئی بھی کاپی نہیں کر سکا اللہ اور نیچے اتر کر کہتا ہے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ کہ اے دنیا والو اے مکہ والو اگر تمہیں اس کتاب کے بارے میں شک ہے جو ہم نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ تو لاؤ اس قرآن مجید کی کسی ایک سورہ جیسی ہی سورہ پیش کر دو وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ اور جس کو چاہو اللہ کو چھوڑ کر بلا لو جن کی تم عبادت کرتے ہو پرستش کرتے ہو جن کے سامنے جھکتے ہو اگر تمہارا دعویٰ سچا ہے تمہارا کہنا سچا ہے تمہاری بات سچی ہے تو جاؤ سب کو بلا لو اور اس قرآن جیسی کوئی ایک سورہ یہ پیش کر دو فَإِن لَن تَفَعَلُوا وَلَن تَفَعَلُوا اللہ کہتا ہے یاد رکھو اگر تم نہیں کر سکے وَلَن تَفَعَلُوا اور کر بھی نہیں سکتے اللہ یہ کہہ رہا ہے اگر تم نے نہیں کیا وَلَن تَفَعَلُوا اور تم ہرگز ہرگز کر بھی نہیں سکتے فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي تو اس آگ سے ڈرو اس جہنم سے ڈرو جس کے ایندھن انسان ہیں پتھر ہیں اور جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے یہ ہے قرآن کا مقام اس سے بھی نیچے اتر کر اللہ رب العالمین نے کہا فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِنْ كَانُوا صَادِقِينَ
कि जो लोग ये बात कहते हैं कि कुरान मजीद ऐसी और ऐसी किताब है और इस बंदे ने अपनी तरफ से बना लिया है, तो ये लोग आए और इस कुरान मजीद जैसी कोई एक आयत ही पेश कर दें इनकानु सादिकीन अगर ये सच्चे हैं। अल्लाह अकबर, आप देखें कि कुरान मजीद इतनी अजीम किताब है कि कोई एक आयत भी इसकी कॉपी नहीं कर सकता, इस किताब के जैसा कोई एक जुमला भी बंदा पेश नहीं कर सकता, चाहे पूरी दुनिया के इंसान पूरी दुनिया के लोग जमा हो जाए। हम और आप कहाँ हैं, कहाँ हैं हम और आप कुरान मजीद के ताल्लुक से बेदारी पैदा करें, कुरान मजीद पढ़ें, कुरान मजीद की तिलावत करें, इसकी तिलावत को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर लें, रूटीन में शामिल कर लें। जब शेड्यूल आप बनाएं काम का, तिजारत का, फला फला चीज़ों का, तो उसमें 10 मिनट 15 मिनट आधा घंटा जो भी मुमकिन हो आप इस कुरान को वक्त दें। आप कुरान को वक्त देंगे, ये कुरान आपकी ज़िंदगी में तब्दीली लेकर आएगा, ये कुरान आपके 24 घंटे में बरकत देगा, आपकी ज़िंदगी में बरकतें आएंगी, आपके कारोबार में बरकतें आएंगी, आपकी सेहत व तंदुरुस्ती में बरकतें आएंगी। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का वादा है। और अगर आपने कुरान मजीद नहीं पढ़ा, कुरान मजीद की तिलावत नहीं की, कुरान मजीद को समझा नहीं, समझ कर नहीं पढ़ा, तर्जमा नहीं पढ़ा, तफसीर नहीं पढ़ा, तो अल्लाह ऐसे लोगों को कहते हैं अफला यतदब्बरून अल-कुरआन अम अला कुलूबिन अक्फालुहा, कि ये लोग कुरान क्यों नहीं पढ़ते, इसमें तदब्बुर क्यों नहीं करते, गौर व फिक्र क्यों नहीं करते, इसमें गौर व फिक्र क्यों नहीं करते। अल्लाह ने गौर व फिक्र की दावत दी है। ये कुरान सिर्फ अल्फाज पढ़ने के लिए नहीं है, बल्कि उसके अंदर अल्लाह मैसेज क्या दे रहा है, पैगाम क्या दे रहा है और कहना क्या चाह रहा है, आपको समझना चाहिए, जानना चाहिए। वरना दो सूरतें अल्लाह ने बयान की, या तो बंदा कुरान में गौर व फिक्र करने वाला होगा, अम अला कुलूबिन अक्फालुहा, या तो उसके दिल पर ताला लगा होगा, उसके दिल पर ताला लगा होगा। अब फैसला आपके हाथ में है कि क्या आप कुरान में गौर व फिक्र करते हैं, तदब्बुर करते हैं, सोचते हैं, तर्जमे के साथ तफसीर के साथ पढ़ने की कोशिश करते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, आप पढ़ते हैं तो अल्लाह इसमें कह क्या रहा है, तर्जमा आपको मालूम, तफसीर आपको मालूम, इसका पैगाम क्या है आपको मालूम है, इसके बाद की सूरतें, उससे पहले की सूरतें, पूरा कुरान मजीद जो आपके लिए नाजिल किया गया है, जिसके मुखातब आप या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, कितनी जगहों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपका नाम लेकर आपको मुखातब करके ए ईमान वालो, ए ईमान वालो, ए ईमान वालो, अल्लाह की इबादत करो, ये काम करो, ये काम करो। आप जब तक तर्जमा नहीं पढ़ेंगे, तफसीर नहीं पढ़ेंगे, तशरीह नहीं पढ़ेंगे और पढ़कर समझेंगे नहीं, तब तक आपके ज़िंदगी में कुरान मजीद की जो बरकतें हैं वो नज़र कहाँ से आएंगी। इसलिए आप कुरान मजीद में गौर व फिक्र करना शुरू कर दें। ये मेरी भी ज़िम्मेदारी है, ये आपकी भी ज़िम्मेदारी है, इसलिए कि मैं भी मुसलमान हूँ, आप भी मुसलमान हैं। अगर आप वाकई ईमानों में मुसलमान हैं, अगर मैं वाकई ईमानों में मुसलमान हूँ, तो मुझे भी, आपको भी, हम सबको मिलकर इस कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए, समझना चाहिए, अमल करना चाहिए, इसकी तरफ लोगों को बुलाना चाहिए। और अगर ये काम नहीं करते तो अल्लाह क्या कहते हैं, अम अला कुलूबिन अक्फालुहा, ऐसे लोगों के दिलों पर ताला लग चुका है, जो कुरान से मोहब्बत तो करते हैं लेकिन कुरान मजीद का मकाम नहीं समझते। आप एक मिसाल से इस बात को समझें मेरे भाइयों, मेरी माओ और बहनों, कि अगर आपके पास, आप एक स्टूडेंट हैं, या एक स्टूडेंट की आप मिसाल ले लें, पढ़ने वाला है, वो उसके सब्जेक्ट्स में एक सब्जेक्ट इंग्लिश का है, तो क्या बस ऐसे ही है खाली रीडिंग करना? नहीं, उसको समझना, समझाना, सारी चीज़ें होती हैं उसके अंदर, वो सब कुछ समझ रहा है कि इसके अंदर लिखने वाला क्या कहना चाह रहा है, क्या पैगाम देना चाह रहा है। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि कुरान मजीद जो मेरे लिए, आपके लिए, हम सभी के लिए है, उसी कुरान को हम तर्जमे के साथ, तफसीर के साथ नहीं पढ़ते। इसीलिए iPlus TV की जानिब से ये खुसूसी प्रोग्राम खुलासे कुरान के नाम से आपके सामने पेश किया जा रहा है, ताकि कम से कम आप ये वीडियोस देखकर या इन दुरूस को सुनकर, इस सीरीज़ को सुनकर कम से कम ये जान सकें कि अल्लाह पहले पारे में आपसे क्या कह रहा है, इसके अंदर बुनियादी बातें क्या हैं, दूसरे पारे में, तीसरे पारे में, तीसवें पारे तक ये सिलसिला इंशाअल्लाह चलता रहेगा। आपसे दरख्वास्त है, ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप कम से कम
ان چیزوں کو سنیں ایسی تمام چیزوں کو کسی بھی عالم کے ذریعے کسی بھی اسکالر کے ذریعے آپ تک پہنچتی ہے آپ سنیں سمجھیں اور یہ اپنے دماغ میں بٹھانے کی کوشش کریں کہ قرآن مجید آپ کے لیے آیا ہے اس کی باتوں کو سمجھنا آپ کی ذمہ داری ہے اور آپ کو اس کتاب کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو قرآن مجید کی تلاوت کرنے سمجھنے عمل کرنے اور اس کی جانب دوسروں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ اگلی نشست میں پہلے پارے کے خلاصے کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی تب تک کے لیے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ میری بھی حفاظت فرمائے آپ کی بھی حفاظت فرمائے اور ہم اور آپ کو پیار اور محبت کے ساتھ قرآن مجید کی تعلیمات اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں